बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आजकल हमारे ग़ज़वात के मौजू चल रहे हैं, उसी की मुनासबत से आज आपको ग़ज़वा-ए हुनैन के बारे में बताएंगे। तो कोशिश कीजिएगा वीडियो को पूरा देखिएगा, और अगर हो सके तो मेरे इस चैनल को, ये जो यूट्यूब का चैनल है, आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रूटीन के साथ अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का शरीफ को फतह फरमाया तो हरमे काबा में दरबार आम लगाया। हर किसी को उस दरबार में दाखिले की इजाज़त थी। दाखिले के साथ साथ हर बंदे को ये इजाज़त थी कि कोई भी सवाल कर सकता था, कोई भी बात पूछ सकता था, जिसमें अफवाज इस्लाम के साथ साथ तकरीबन मुख्तलिफ रवायात में है, किसी में 50,000, किसी में 60,000, किसी में 70,000, मुख्तलिफ रवायात हैं, उसमें काफिर भी मौजूद थे। इन काफिरों में वो लोग भी मौजूद थे जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम पर जुल्मात के पहाड़ तोड़े थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में कांटे बिछाए थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर पर निजास्तें डाली थी, कातिलाना हमले किए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम को शहीद किया था और इन सबको मक्का छोड़ने पर मजबूर भी किया था। आप पर बहतान भी लगाए थे, गालियां भी दी थी। अलगर्ज कोई भी ऐसा जुल्म ना था जो उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और सहाबा कराम पर करने की कोशिश ना की हो। आज वो सब के सब मुजरिमों की हैसियत से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े थे। खड़े भी किस शख्सियत के थे? इतने प्यारे आका के। उनको उम्मीद थी कि हमें आज रिहाई ज़रूर मिलेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो इनसे ज़बरदस्त किस्म का इंतकाम ले सकते थे, मगर आका तो करीम है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतकामी कार्रवाई ना करने का ऐलान फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मोहब्बत भरे लहजे में इरशाद फरमाया, आज तुम पर कोई इल्ज़ाम नहीं, तुम सब लोग आज़ाद हो। कितने प्यारे आका थे। और कुछ बदबख्त हर वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ ढूंढने की कोशिश करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का कोई कमज़ोर पहलू तलाश करते हैं। मुआज़ल्लाह, उनको शर्म आनी चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम काफिरों को मुआफ़ कर दिया। उनमें वो काफिर भी थे जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ इज़ाएँ दी थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनों पर फतह पाकर उनको ऐसा हुस्न सलूक करने की मिसाल पूरी दुनिया में ना मिली है, ना दोबारा मिलेगी। फतह मक्का के दूसरे दिन सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा इरशाद फरमाया, जिसमें हरम काबा के अहकामात बयान फरमाए और क़यामत तक के लिए हरम पाक में जंग और लड़ाई को हराम फरमा दिया। इस मौके पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न सलूक की वजह से काफिरों की एक बहुत बड़ी तादाद ने इस्लाम को कबूल कर लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का शहर के इतराफ में जो इतराफ के इलाके थे ना, उनमें भी जो बुत थे ना, उनको ख़त्म करवा दिया। फतह मक्का से इस्लाम का हक पर होना पूरे अरब पर जाहिर हो गया। यूं कई कबाइल इस्लाम कबूल करने लगे, मगर इस खबर के बाद कबीला हज़ान के लोग दीगर चंद छोटे बड़े कबाइल को अपने साथ मिलाकर मुसलमानों पर हमला करने की नीयत से निकल पड़े। अल्लाह पाक के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब यह खबर मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12,000 के लश्कर को लेकर रवाना हो गए। मक्का और ताइफ के दरमियान हुनैन, यानी कि जिसके नाम पर ये जंगे हुनैन है, हुनैन नामी जगह पर इस्लामी लश्कर का काफिरों से सामना हो गया।
شروع میں مسلمانوں نے خوب جنگ لڑی اور ایسا حملہ کیا کہ کافروں کی فوج میدان کو چھوڑ کر بھاگنے لگی۔ وہ مسلمان سمجھے کہ ہم تو جیت گئے ہیں، مگر ان کی جو فوج کے اصول ہوتے ہیں، مختلف جگہ پر فوج کو کھڑا کیا جاتا ہے تاکہ ایک حصہ کمزور ہو تو دوسرا غالب آ جائے، دوسرا کمزور ہو تو تیسرا غالب آ جائے۔ ان دشمنوں نے ایک فوج کا حصہ محفوظ کر رکھا تھا، انہوں نے مسلمانوں کو تھوڑا سا ڈھیلا دیکھا تو انہوں نے ان پر حملہ کر دیا اور اسلامی لشکر میں افراتفری مچ گئی۔ پریشان ہو گیا کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ، مگر پھر بھی الحمدللہ مسلمان غالب ہوئے۔ اس غزوہ میں ہزاروں قیدی اور ڈھیروں مال غنیمت ہاتھ میں آیا۔ اس کے بعد اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف کی طرف روانہ ہوئے۔ طائف کے قلعے کا محاصرہ کیا۔ یہ محاصرہ تقریباً 2 ہفتوں تک جاری رہا، مگر کوئی فائدہ ہوتا نظر نہ آیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محاصرہ ختم کرنے کا آرڈر دے دیا اور دعا فرمائی کہ اے اللہ طائف والوں کو ہدایت نصیب فرما۔ نبی پاک کی دعا تھی تو کیسے ہدایت نہ آتی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کی برکت سے 9 ہجری میں طائف کے لوگ مسلمان ہو گئے اور انہوں نے درخواست کی کہ آپ کی مہربانی آپ ہمارے تمام قیدیوں کو چھوڑ دیں۔ طائف سے واپسی پر غزوہ حنین کے مال غنیمت کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں میں تقسیم فرما دیا اور آپ نے 2 ہفتوں سے زائد مکہ شریف میں قیام فرمایا۔ اس کے بعد واپس مدینہ شریف میں تشریف لے گئے اور ہجرت کے 9ویں سال ماہ رجب میں غزوہ تبوک کا واقعہ بھی پیش آیا۔ مدینہ اور شام کے درمیان میں ایک جگہ ہے جس کو تبوک کہتے ہیں، یعنی کہ تنگ دستی کا لشکر بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا سبب یہ بنا کہ مدینے میں خبر پہنچی کہ رومیوں اور عیسائیوں نے مدینہ شریف پر حملہ کرنے کے لیے ایک بڑی فوج تیار کر لی۔ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فوج تیار کرنے کا حکم دے دیا۔ اس وقت پورے حجاز میں شدید گرمی تھی، انتہائی حبس کا موسم تھا اور گھروں سے نکلنا بہت مشکل تھا۔ یہ وہی غزوہ ہے جس میں ابو بکر صدیق نے گھر کا پورا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے گھر کا آدھا سامان لشکر کی تیاری کے لیے پیش کیا تھا، جبکہ حضرت عثمان غنی اور حضرت عبد الرحمن بن عوف نے خصوصی تعاون فرمایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 30,000 کا لشکر لے کر تبوک روانہ ہوئے۔ تبوک پہنچ کر آپ نے لشکر کو پڑاؤ کا حکم دے دیا۔ دور دور تک رومی لشکر کا کوئی پتہ نہ تھا۔ پھر معلوم ہوا کہ جاسوسوں نے کیسر کو جب لشکر اسلامی کی شان و شوکت اور تعداد کا بتایا تو وہ ہیبت اور رعب کی وجہ سے اپنے گھر میں ہی بیٹھ گیا، جنگ کے لیے نکلا ہی نہ، اور اس طرح وہ اپنے گھروں میں قید ہو کر رہ گئے۔ اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 20 دن تک 20 days تبوک میں قیام فرمایا اور پھر واپس مدینہ شریف میں تشریف لے آئے۔ تبوک اور قریب کے کچھ علاقے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن اخلاق کی وجہ سے اسلام میں داخل بھی ہوئے۔ غزوہ تبوک سے واپسی کے موقع پر اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے 9ویں سال ذوالقعدہ کے مہینے میں 300 مسلمانوں کا ایک قافلہ حج کے لیے روانہ فرمایا کہ جاؤ مکہ المکرمہ میں حج کرو۔ حضرت ابوبکر صدیق کو امیر حج، حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نقیب اسلام، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت جابر بن عبداللہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلم مقرر فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی طرف سے قربانی کے لیے 20 اونٹوں کو بھی بھیجا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حرم کعبہ اور عرفات و مینا میں خطبہ پڑھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور سورہ برات کی 40 آیتیں پڑھ کر سنائیں اور اعلان فرما دیا کہ اب کوئی مشرک خانہ کعبہ میں داخل نہیں ہو سکے گا اور کوئی ننگا ہو کر بھی طواف نہیں کر سکے گا۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا بعض حرم پاک میں لوگ بس نیچے چادر باندھی اوپر سے ننگے ہوتے ہیں، یہ بہت بڑا غلط فیل ہے۔ اس وقت اعلان فرمایا گیا تھا کہ کوئی بھی بندہ ننگا ہو کر
طواف نہیں کر سکے گا۔ 4 مہینے کے بعد کفار و مشرکین کے لیے امان ختم کر دی جائے گی۔ حضرت ابو ہریرہ اور دوسرے صحابہ کرام نے اس قدر زور زور سے اعلان فرمائے کہ ان کا گلا بیٹھ گیا۔ اس اعلانات کے بعد لوگ چوک در چوک آ کر مسلمان ہونے لگے اور اس طرح اسلام کا بول بالا ہو گیا۔ جزاک اللہ۔